पंजाब असम्बली के इजलास में पीटीआई अरकान असम्बली का अपने ही डेप्यूटी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी पर हमला। स्पीकर चेयर से नीचे गिरा दिया, लाते घूसे और थप्पड़ मारे, बाल खींचे, लोटे मार मार कर तशद्दुद का निशाना बनाया। दोस्त मोहम्मद मजारी को सिक्योरिटी एहलकार बमुश्किल वापस लेकर गए। स्पीकर की नशिस्त पर पीटीआई अरकान ने लोटों के साथ कब्जा किया। ईवान अखाड़ा बना रहा। पंजाब असम्बली में दोस्तों का दुश्मनों जैसा बर्ताव। पीटीआई के मुश्तइल अरकान ने सियासी शिकस्तों का गुस्सा डिप्टी स्पीकर पर निकाला। दोस्त मोहम्मद मजारी इजलास की सदारत के लिए स्पीकर की नशिस्त पर बैठे तो पीटीआई अरकान ने नारेबाजी की, लोटे उछाले। बाज अरकान ने स्पीकर का घेराव किया। डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी पर हमला कर दिया। स्पीकर को चेयर से नीचे गिरा दिया, लाते घूसे, थप्पड़ मारे, बाल खींचे। सिक्योरिटी एहलकार बड़ी मुश्किल से दोस्त मोहम्मद मजारी को बचाकर ले गए। असेंबली में पुलिस को तलब कर लिया गया, जिस पर परवेज इलाही ने गुस्से का इजहार किया। स्पीकर की नशिस्त को पीटीआई अरकान ने लोटों के साथ कब्जे में लिए रखा। सिक्योरिटी एहलकार बेबस एक तरफ खड़े रहे। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली दोस्त मोहम्मद मजारी ने कहा है कि आज असेंबली में जो कुछ हुआ मैं जानता हूं वो किसने कराया और कौन कौन लोग मुलव्वस हैं। मेरी हाई कोर्ट और कौम से कमिटमेंट है कि आज असेंबली का इजलास होगा और वज़ीर आला का इलेक्शन भी आज ही होगा। एक और ट्वीट में लिखा, चौधरी परवेज इलाही साहब, ये गुजरात नहीं जहां आप अपनी मन मर्जी करें। ये पंजाब असम्बली है और यहां आइन और कानून से काम होगा। मैं आइन से वफादारी निभा कर रहूंगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की डेप्यूटी स्पीकर पंजाब असम्बली पर हमले की मजम्मत भी सामने आई है और इस हमले की मजम्मत पे कहा गया है कि दोस्त मोहम्मद मजारी ने इस हवाले से कहा है कि आज असम्बली में जो कुछ हुआ है मैं सब जानता हूं, ये किसने कराया है और कौन कौन लोग इसमें मुलव्विस हैं। ये भी कहा कि मेरी हाई कोर्ट और कौम से कमिटमेंट है कि असम्बली का इजलास आज ही होगा और वज़ीर आला का इलेक्शन भी आज ही होगा। मुस्लिम लीग के रहनुमाओं की डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली पर हमले की मजम्मत। अता तारड़ ने कहा है, लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की आज पंजाब असेंबली में खुल्लम खुल्ला धज्जियां उड़ाई गईं। इतलाआत में चौधरी परवेज इलाही 1-2 अफराद को कत्ल कराना चाहते थे। परवेज इलाही ने कहा था कि उनके पास नंबर्स पूरे नहीं, किसी तरह इलेक्शन ना हो। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट इस सारे मामले का नोटिस लेकर कार्रवाई करें। मलिक अहमद खान ने कहा, परवेज इलाही को मालूम है वो इलेक्शन हार चुके। हम रात 12 बजे तक यहाँ बैठकर इंतजार करेंगे। मुतालबा करते हैं इलेक्शन कराया जाए। आज जिस तरीके से डिप्टी स्पीकर पर हमला किया गया, बेईमाना तशद्दुद किया गया, ये एक दहशतगर्दी का वाक़या। और मेरी इतलात हैं चौधरी परवेज इलाही साहब 1-2 बंदों को कत्ल करवाना चाहते हैं। परवेज इलाही साहब ने प्लान बी भी तैयार किया हुआ है। उनके अल्फाज थे अंदरूनी मीटिंग में कि 1-2 लोगों के सर फाड़ने पड़ते हैं, 1-2 लोगों को कत्ल करना पड़ता है। कत्ल करो मगर वजीर आला का इलेक्शन ना करवाना, मेरे नंबर पूरे नहीं है। ये अना और जिद की जंग है जिसकी वजह से ये दहशतगर्दी पे उतर आए हैं। आज के मुतल्लिक हुक्म है कि इलेक्शन तो होने हैं और जिस बिना पे इस इलेक्शन को ये पोस्टपोन करना चाहते हैं, इनकी शिकस्त वाज़े है। कम से कम 35 से 40 नंबर्स का फर्क है। इनको पता है कि कभी भी इनका लीडर। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। शुक्रगुजार हूँ क्योंकि मैंने ये 3.25 साल जो सफ़र है, बल्कि पैनमा 2015 से जो सफ़र है अपोजिशन का, और उसके बाद ये 3.25 साल जिस किस्म का सियासी इंतकाम और बदबूदार एहतसाब के ज़रिए ये तमाम फाशिज़म मुल्क पे मुसल्लत था, मैंने आपके साथ मिलकर ये जदोजहद की है और जिसको मैं भूल नहीं सकती। इंशाअल्लाह हम मिलकर इसको आगे बढ़ाएंगे और सबके साथ मिलकर बेहतरी से काम करेंगे। मुसद्दिक मलिक साहब अगर बात कर लें, उसके बाद मैं आपके सवाल लूँगी। जी, ज़्यादा बात तो हो चुकी है। मैं सिर्फ आपके सामने ये नुक्ता लाना चाहता हूँ कि इस वक्त पीटीआई का जो रवैया है, जिसमें आज PMLQ ने भी शिरकत की है, ये मुल्क को खाना जंगी की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये आइन को पामाल कर रहे हैं, सड़कों के ऊपर लड़ाइयाँ करवा रहे हैं, गाली गलोच का एक कल्चर लेकर आ रहे हैं।
اور پہلے تو صرف بات سخت کلامی تک تھی. آج آپ نے دیکھا کہ سڑکوں پہ تو جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, جو ہوٹلوں میں ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اب ان کی کوشش ہے کہ پارلیمان کے اندر بھی بالکل وہی رویہ ہو. میں نے پہلے بھی ایک دن کہا تھا کہ آپ تاریخ پڑھ لیں, آج سے 80 سال پہلے بالکل یہی حرکتیں ہٹلر نے کی تھیں, بالکل یہی رویہ فیشسٹ جرمنی کا تھا, بالکل اسی طرح لوگوں کو جو آپ کے سیاسی مخالف ہیں ان کو غدار کہا گیا تھا, بالکل اسی طرح اسمبلی میں اپوزیشن کے ووٹس جو تھے وہ ان سے چھین لیے گئے تھے, بالکل اسی طرح ووٹوں کے بجائے اور اسمبلی کی قرارداد کے بجائے یا بلز کے بجائے یہ جو آپ کی جو پریزیڈنشل ورڈکٹس ہوتے ہیں اور رولنگز جو ہوتے ہیں اور جو آرڈیننسز ہوتی ہیں ان کی طرح کے ذریعے حکومت چلائی گئی تھی. آپ سب اہل قلم ہیں, آپ جائیے اور آپ پڑھیے 80 سال پرانی تاریخ. بالکل اسی طرح کہا گیا کہ نئے جرمنی کی تعمیر کے لیے ہمیں پوری دنیا ہماری دشمن ہے. نام لیے گئے ممالک کے, یورپ کو دشمن ڈکلیئر کیا گیا, امریکہ کو دشمن ڈکلیئر کیا گیا. آج بدقسمتی سے اس فیشزم کی وجہ سے اگر آپ اپنے ملک میں دیکھیں تو ہر طرف افراتفری ہے, ہر طرف غدر مچا ہوا ہے, آئین کو پامال کیا جا رہا ہے, اکسایا جا رہا ہے کہ جمہوریت کا عمل جو ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ختم کیا جائے. کوئی ایمرجنسی لگے, کوئی ایسی فضول چیز ہو جس سے جمہوریت جو ہے وہ متاثر ہو. اور دوسری طرف خارجہ پالیسی میں اگر آپ دیکھیں تو کتنی عجیب سی بات ہے کہ آج کوئی پاکستان کا ہمدرد ملک نہیں اس حکومت نے چھوڑا. یہ گزر گئی حکومت مگر برباد کر گئی. ہر ملک ہمارا دشمن ہے اور کہیں سے ہمیں سپورٹ نہیں ملتی. لیکن انشاءاللہ یہ میاں شہباز شریف صاحب کی جو نئی حکومت آئی ہے, ہم ہیلنگ کا پروسیس جاری رکھیں گے, پولیٹیکل ہیلنگ بھی کریں گے, پی ٹی آئی کو بھی انتقام کا نشانہ نہیں بنائیں گے, مگر قانون اپنا راستہ خود لے گا اور یہ جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے اس کو ختم کیا جائے گا. بین الاقوامی سطح پہ بھی ہم ہیلنگ کریں گے اور تمام ہم اپنے دوست ممالک, سعودی عرب ہے, چین ہے, جن کے تمام پروجیکٹس رک گئے ہیں, انہوں نے قطر کو ملائن کیا, چین کو کہا فرنٹ کمپنیاں ہیں, یعنی کس کو چھوڑا, کبھی سعودیہ کے خلاف, کبھی ترکی کے خلاف. مگر یہ تمام چیزیں رکنی چاہیے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ملک ترقی کی راہ پہ دوبارہ گامزن ہوگا. پارلیمانی ریپورٹرز ایسوسی ایشن آپ کی تہہ دل سے مشغول ہے کہ ایک ہمارا دہینہ مطالبہ جو بارہا ہم نے پچھلے اسپیکر صاحب کے سامنے رکھا, ہمارے ساتھ بہت سارے انہوں نے جھوٹے وعدے بھی کیے, لیکن کیونکہ مقصد شاید اپوزیشن کی آواز کو دبانا تھا اس لیے انہوں نے بارہا کے وعدوں کے باوجود ہمیں جاری ہے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی کا ماحول خراب کرنے والوں پر توہین عدالت لگے گی. وزیر اعلیٰ کی امیدوار پرویز الہی نے کہا ہے پولیس کا ہاؤس میں آنا غیر آئینی ہے. جب پولیس کی جانب سے ممبرز کو تھپڑ مارنے پر جھگڑا شروع ہوا, تمام ہاؤس ممبرز کی تحریک استحقاق پر آئی جی کو 3 ماہ کی سزا دے سکتے ہیں. ڈپٹی اسپیکر متعصب ہیں, انصاف نہیں کر رہے, اس لیے انہیں نہیں مانتے. ہم رات کے 12 بجے تک بیٹھے ہیں. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ شریف فیملی نے 3 بار انہیں وزیر اعلیٰ بنانے کا وعدہ کیا لیکن ہر بار وعدے سے مکر گئے. وہ پنجاب اسمبلی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. پہ کنٹمپٹ لگے گی کہ انہوں نے ماحول جنہوں نے خراب کیا ہے, جنہوں نے پولیس اندر بلایا اس کے اندر کبھی پولیس نہیں آئی تو مارنا شروع کر دیا. لوگ 12 بجے تک بیٹھے رات کے. کیوں انٹرفیئر کیا ہے پارلیمنٹ کے کاموں میں؟ اگر وہ انٹرفیئر نہ کرتے تو یہ کام نہیں ہونا. ڈپٹی اسپیکر جو ہے اگر وہ باعث ہے, ہم اس کو جج مانتے نہیں ہیں, وہ انصاف نہیں دے رہا. ہمارے ملا کے 194 مانتے, ان کے ہیں 163. شریفوں نے 3 دفعہ اسی طرح کا وعدہ میرے ساتھ کیا, اس کے والد نے کیا. کہ بعد میں کہتے ہیں اچھا جی وہ ہم تو مان گئے تھے, ہمارے ابا جی نہیں مانتے. یہ شریفوں کا وتیرہ ہے. پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کی قومی اسمبلی میں بھی گونج. ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی پر حملے کے خلاف مذمتی قرارداد منظور کر لی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار مذمت, بولے عمران خان کی فسطائی حکومت کے اثرات باقی ہیں. خواجہ آصف کا کہنا ہے عمران خان اور پرویز الہی کے غنڈوں نے ڈپٹی اسپیکر پر حملہ کیا, یہ طرز عمل قابل مذمت ہے. ایاز صادق نے بھی واقعے پر تشویش کا اظہار کیا. ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کو ہاؤس میں ان کے اوپر حملہ ہوا ہے, اندازہ کیجئے. یہ ہے وہ فسطائی حکومت جو اپنے اثرات کتنے دور پھیلا چکی ہے, یہ زہر پھیلا چکی ہے. بدقسمتی کی بات ہے کہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے اوپر حملہ کیا گیا. قانون اور قاعدے توڑنے کا ہم نے یہاں بھی دیکھا اور انفارچونیٹلی وہاں بھی دیکھا. پنجاب اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر کے اوپر پی ٹی آئی اور پی ایم ایل کیو کے لوگوں نے اٹیک کیا ہے, ان کو فزیکلی مارا ہے, تھپڑ مارے ہیں, مکے مارے ہیں. جو پروسیس تھا
اس کا چیف منسٹر کا وہاں پہ الیکشن کا وہ سارا ڈسٹرپٹ کیا گیا ہے۔ چودھری پرویز الہی اور عمران خان نے جب دیکھا کہ شکست جو ہے نوشتہ دیوار بن گئی ہے تو انہوں نے اسمبلی کے ہال کو، اس کے تقدس کو جس طرح پامال کیا ہے، پاکستان کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ غنڈہ گردوں کے گروہ نے، جس کا نام پی ٹی آئی ہے، پنجاب میں اپنی شکل سامنے دیکھتے ہوئے پھر سے غنڈہ گردی شروع کر دی۔ جتنا چاہے پھڑ پھڑا لو، پنجاب کا حق پنجاب کے عوام کو آج انشاءاللہ مل کر رہے گا۔ وہ ترقی جو 2018 میں ان سے چھین لی گئی تھی وہ پنجاب واپس لے کر رہے گا۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز انشاءاللہ۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہنگامہ آرائی کے باعث تاخیر کا شکار ہو گیا۔ اپوزیشن اراکین ایوان میں موجود ہیں اور وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے ووٹنگ کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس وقت سہیل عباس بلوچ پنجاب اسمبلی میں موجود ہے۔ تازہ ترین صورتحال کیا ہے ان سے جان لیتے ہیں۔ سہیل بتائیے کہ اجلاس کب تک شروع ہو جائے گا؟ اسمبلی کے اجلاس میں آج وزیر اعلیٰ کے نئے کا انتخاب ہونا تھا۔ ڈپٹی اسپیکر جس طرح ہی اجلاس کو چیئر کرنے کے لیے یہاں پر پہنچے تو حکومتی جو ارکان اسمبلی ہیں ان کی جانب سے ان کا غراؤ کیا گیا، ان پر جو ہے لوٹے پھینکے گئے اور ان کو تھپڑ مارے گئے، جس پر جو ہے وہ سیکیورٹی کی جانب سے بیچ بچاؤ کروایا گیا۔ لیکن اجلاس اس کے بعد ابھی تک جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہے۔ ارکان یہاں پر موجود ہیں، حکومتی ارکان کی ایک بڑی تعداد لوٹے لے کر عوام میں پہنچی تھی اور منرف ارکان جہاں یہاں پہنچے تھے ان کو دیکھتے ہوئے لوٹوں کے نعرے بازی کی گئی اور اس کے بعد اجلاس جو ہے ابھی بھی تاخیر کا شکار ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب، آئی جی پنجاب سمیت دیگر جو کام جو ہیں ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ مشاورت کا عمل جاری ہے۔ لائے عمل طے کیا جا رہا ہے کہ کس طرح سے عوام کی کارروائی کو آگے چلایا جائے۔ عوام کے باہر تو سیکورٹی کے کڑے انتظامات ہیں، رینجر تعینات ہے، فورس تعینات ہے، اینٹی رائٹ فورس یہاں پر بھی پہنچی تھی، جس پر جو ہے وہ نامزد جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں چودھری پرویز الہی ان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا کہ عوام کے اندر کس طرح سے جو ہے اینٹی رائٹ فورس کو بلایا گیا ہے۔ اپوزیشن کے ارکان ہی موجود ہے اور مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ آج ہی اجلاس کرایا جائے گا۔ دیکھا جا سکتا ہے ارکان یہاں پر موجود ہیں اور مسلسل جو ہے ابھی تک یہاں پر اجلاس کے لیے منتظر ہیں کہ آج اجلاس ہوگا۔ جی، تخت پنجاب کی جنگ پنجاب اسمبلی اکھاڑا بن گئی۔ تحریک انصاف کے اراکین نے اپنے ہی ڈیپٹی اسپیکر پر حملہ کیا۔ اسپیکر ڈائس پر بدستور پی ٹی آئی خواتین نے قبضہ کر رکھا ہے۔ ڈیپٹی اسپیکر سے چیف سیکریٹری پنجاب، آئی جی پنجاب اور اسمبلی سیکیورٹی کی ملاقات ہوئی۔ ڈیپٹی اسپیکر کی مدعیت میں حملہ کرنے والے اراکین کے خلاف مقدمہ درج کیے جانے کا امکان ہے۔ ڈیٹیلز کیا ہیں ابراہیم لکی سے ہم جانیں گے۔ ابراہیم، کیا حالات ہیں، کیا مناظر دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ خیزی کے بعد اجلاس جو ہے تاحال تاخیر کا شکار ہے۔ سیاسی کھیل تماشا جو ہے اس وقت پنجاب اسمبلی میں جاری ہے۔ اس وقت دونوں فریقین میں ڈیڈ لاک برقرار ہے جس کی وجہ سے اجلاس جو ہے وہ تاحال شروع نہیں ہو سکا۔ اس وقت جو ہے ہنگامہ آرائی کے باعث انسپیکٹر جنرل پنجاب جو ہے وہ اس وقت پنجاب اسمبلی میں موجود ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری اپنے چیمبر میں موجود ہیں۔ اپوزیشن لیڈر جو کہ متحدہ اپوزیشن کے وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہیں وہ حمزہ شہباز شریف وہ بھی اپنے چیمبر میں موجود ہیں۔ اسی طرح پرویز الہی بھی اپنے چیمبر میں موجود ہیں اور کسی بھی طرف سے جو ہے کہ کسی بھی قسم کی تمام مزاجی کا جو ہے نا وہ مظاہرہ نہیں کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اجلاس جو ہے منعقد کرنے کے حوالے سے ڈیڈ لاک موجود ہے۔ بعض رائے کا یہ کہنا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کا یہ ڈیمانڈ ہے کہ جن اراکین اسمبلی نے ان کے ساتھ بدسلوکی کی جو ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جانا چاہیے اور اس بات کا بھی امکان بتایا جاتا ہے کہ اگر پنجاب حکومت نے یہ فیصلہ کیا تو متعدد اراکین اسمبلی کی گرفتاریاں بھی متوقع ہو سکتی ہیں اور ان کو سسپینڈ بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ آج کے اجلاس کا جو کسٹوڈین ہے وہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کو قرار دیا گیا ہے، کیونکہ عدالت عالیہ کا بھی یہی فیصلہ تھا کہ جو ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ مکمل طور پر جو ہے اجلاس کو جو ہے وہ منعقد کریں گے، لیکن اب تک کی جو پوزیشن ہے اس کے مطابق جو ہے نا کسی قسم کا جو ہے وہ ڈیڈ لاک جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہا ہے، جس کی وجہ سے اب جو ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ اراکین پنجاب اسمبلی وہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں، کیونکہ اب تک کی جو گیم ہے نمبر گیم ہے اس کے مطابق پنجاب اسمبلی میں جو ہے حمزہ شہباز شریف کی پوزیشن بہت سٹرونگ ہے، وہ سائیکولوجیکل جو ہے ان کی پوزیشن بہتر جا رہی ہے، جبکہ پنجاب اسمبلی میں متحدہ جو حکومت اور اپوزیشن کے جو حکومت کے جو اراکین ہیں ان کی تعداد جو ہے بہت کم ہے اور تقریباً 183 کے قریب بتائی جاتی ہے کہ حکومت کے اراکین کی تعداد ہے، جبکہ متحدہ اپوزیشن کی تعداد جو ہے وہ 198 بتائی جاتی ہے۔ ہماری تعالیٰ تارڑ سے بات ہوئی، انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان کے جو
अरकान असम्बली हैं उनकी तादाद 198 है, जबकि इससे कबल दावा किया जा रहा था कि 201 से ज़ायद मुतहदा अपोजिशन की अरकान असम्बली की तादाद है। लेकिन दावे किए जा रहे हैं अपोजिशन की जानिब से भी और हुकूमती तरफ से भी। बहुत शुक्रिया आपका इब्राहिम लकी। वेलकम बैक। डेप्यूटी स्पीकर ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब को खत लिख दिया है। ज़राए पंजाब असम्बली के मुताबिक खत में कहा गया है कि आज के इजलास के इनेकाद को यकीनी बनाया जाए और इजलास के दौरान ऐसी किसी भी कार्रवाई के लिए सिविल कपड़ों में पुलिस की नफरी तैनात की जाए। तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली उमर भट्ट, वासिक अब्बासी, नदीम कुरैशी और शुजा नवाज ने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया। पंजाब असम्बली में इजलास शुरू करने के लिए हुकूमती और अपोजिशन चैम्बर्स में क्या हिकमत अमली तय की जा रही है, ये भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन अभी की खबर, डेप्यूटी स्पीकर ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब को खत लिख दिया है। ज़राए पंजाब असम्बली के मुताबिक खत में कहा गया है कि आज के इजलास के इनेकाद को यकीनी बनाया जाए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया ने तोशाखाना से आलमी रहनुमाओं की जानिब से दिए गए 112 तहाइफ वसूल किए। कुछ तहाइफ की मामूली रकम अदा की या कोई अदायगी किए बगैर ही अपने पास रख लिए। तोशाखाना से कीमती तहाइफ पर किस किस ने हाथ साफ किया, तफसीलात मंजर आम पर आ गई। मारूफ न्यूज साइट फैक्ट फोकस की तहलका खेज रिपोर्ट सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान और बुशरा बीबी ने 14 करोड़ 20 लाख रुपए से जायद मालियत के तहाइफ सिर्फ 3 करोड़ 80 लाख रुपए में हासिल किए। उन्होंने कुल 112 तहाइफ तोशाखाना से वसूल किए। रकम अदा किए बगैर रखे गए तहाइफ इसके अलावा हैं। इनमें डायमंड ज्वेलरी, ब्रेसलेट, घड़ियां, कलम, कफलिंग्स, अंगूठियां और डिनर सेट समेत कई कीमती तहाइफ शामिल हैं। गुज़श्ता दिनों वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंकशाफ किया था कि इमरान खान ने तोशाखाना के तहाइफ फरोख्त किए हैं। ताहिर अशरफी ने कहा है, दोस्त ममालिक से मिलने वाले तहाइफ के हवाले से सूरत हाल अफसोसनाक है। तोशाखाना से तहाइफ वसूल करने के हवाले से सूरत हाल को मुकम्मल वाज़ेह होना चाहिए। मौजूदा सूरत हाल दोस्त ममालिक में पूरे पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का सबब बन रही है। तहाइफ के हवाले से इमरान खान और वजारत खारजा को सूरत हाल वाज़ेह करनी चाहिए। तहाइफ के हवाले से ज़राए अबलाग और सियासी क़यादत दोस्त ममालिक के नाम ना लें तो बेहतर होगा। पाकिस्तान के इस वक्त इस्लामी अरब ममालिक से ताल्लुकात बेहतर हैं, कोई गलत फहमी पैदा ना होने दें। तहाइफ के हवाले से जो सूरत हाल सामने आ रही है उससे पाकिस्तान का वक़ार मजरूह हो रहा है। अगर तहाइफ के हवाले से कोई गैर कानूनी काम हुआ तो इस पर एक्शन होना चाहिए। ज़राए अबलाग पर यह सिलसिला बंद होना चाहिए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पंजाब असम्बली में डेप्यूटी स्पीकर पर हमले को जमहूरियत, आइन, विफाक और जनूबी पंजाब के अवाम पर हमले के मुतरादिफ करार दे दिया। ट्वीट किया, पंजाब असम्बली के डेप्यूटी स्पीकर पर हमला न सिर्फ पंजाब असम्बली पर हमला है बल्कि ये उन अदालतों पर भी हमला है जिन्होंने आज इंतखाबात का फैसला दिया था। विफाक और पंजाब के बाद आज़ाद कश्मीर में भी सियासी बहरान है। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर ने वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए अलग से असम्बली का इजलास बुलाने का हुक्म जारी कर दिया। सदर आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए 14 रोज़ के अंदर इजलास तलब कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर की फुल बेंच ने कानून साज असम्बली में कायदे ईवान के इंतखाब पर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तिनाह के खिलाफ दायर अपील पर फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट की फुल बेंच में चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम, जस्टिस रजा अली खान, जस्टिस ख्वाजा मोहम्मद नईम, जस्टिस मोहम्मद यूनुस ताहिर शामिल थे। अब तक के लिए इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।